حلقہ اسمبلی ظہیر آباد میں سڑک حادثہ، ایک نوجوان ہلاک۔ پولیس کے مطابق ضلع سنگاریڈی کے ظہیر آباد ڈویژن میں بھیانک سڑک حادثہ، نوجوان محمد جعفر برسر موقع ہلاک ہو گئے۔ مہاراشٹرا کو روانہ ہونے والی تیز رفتار لاری نے سڑک کے کنارے کھڑے ہوئے محمد جعفر کو ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں یہ نوجوان برسر موقع ہلاک ہو گیا۔ پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر مقدمہ درج کرتے ہوئے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ظہیر آباد ایریا ہاسپٹل منتقل کیا۔ پوسٹ مارٹم کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کی گئی۔ اس واقعے کے بعد افراد خاندان میں غم کی لہر دوڑ گئی۔